داتا صاحب نے تو اپنی کتاب کشف المحجوب میں فرمایا، میں مذہب میں امام اعظم ابو حنیفہ کا مقلد ہوں، کتنے بڑے اللہ کے ولی اور محدث مفسر ہیں، لیکن میں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی تقلید کرتا ہوں رضی اللہ عنہ. اور کہا کہ ایک مرتبہ میں نے نبی کریم علیہ السلام کو خواب میں دیکھا، میں نے حضور علیہ السلام سے دریافت کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ حضور فرماتے مکے میں تلاش کرو، مدینہ شریف میں تلاش کرو، مواضع اقدس کے قریب تلاش کرو. فرمایا کہ حضور نے مجھ سے فرمایا، علی حجویری، اگر تو مجھے تلاش کرنا چاہتا ہے تو ابو حنیفہ کے علم میں تلاش کرو. اس نے میری عقیدت کو اور بڑھا دیا. تو آپ نے دیکھا کس مذہب کے ماننے والے، کس مسلک کے ماننے والے.